بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل ہاؤ ٹو بیوٹی. ہاؤ ٹو بیوٹی میں آپ سب کو ویلکم کہتی ہوں. فرینڈز، آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے بہت ہی بیوٹیفل پلین سوٹ کے ساتھ میچنگ دوپٹہ کے آئیڈیاز لے کر آئی ہوں. بہت ہی بیوٹیفل میچنگ دوپٹہ کے آئیڈیاز ہیں. کچھ دوپٹے ویلوٹ میں ہیں اینڈ کچھ کرنکل میں ہیں. جامع مار کے دوپٹے بھی ہیں. پلین سوٹ کے ساتھ آپ کس طرح اپنی میچنگ کر سکتے ہیں، اس ویڈیو میں آپ کو آئیڈیاز دیے گئے ہیں. اس لیے ویڈیو کو کائنڈلی لاسٹ تک ضرور دیکھیں. اس میں آپ کو ڈفرینٹ کیٹیگری کے دوپٹوں کے نئے نئے آئیڈیاز ملیں گے پلین سوٹ کے ساتھ. آپ ان ڈریسز کو فالو کر کے اپنے کسی بھی فنکشن میں پہن سکتی ہیں. پارٹی فنکشن ہو یا پھر نائٹ فنکشن ہو، ڈنر پارٹی میں بھی پہن سکتی ہیں اور مہندی میں پہن کر جا سکتی ہیں. فرینڈس، بہت ہی بیوٹیفل ڈریسز آئیڈیاز ہیں میچنگ دوپٹوں کے ساتھ. جیسا کہ یہ سوٹ بہت بیوٹیفل ہے، کرتے کے ساتھ وائٹ شلوار کا کنٹراسٹ ہے اور بلیک کلر کی ویلوٹ کی شال ہے. فرینڈس، اس ڈریس میں بھی پلین سوٹ کے ساتھ میچنگ دوپٹہ ہے. دوپٹے پر گوٹا ورک کیا ہوا ہے چاروں طرف. بہت ہی بیوٹیفل ہے، بہت ہی بیوٹیفل ڈریسز آئیڈیاز ہیں پلین سوٹ کے ساتھ میچنگ دوپٹہ کے آئیڈیاز ہیں فار دا وومین، لیڈیز اینڈ گرلس. فرینڈس، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو کائنڈلی لائک کر دیں، کمنٹ بھی دیجیے گا کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی. کمنٹ میں اسلام کا جواب اور دعا کے لیے ہمیں لکھ دیا کریں. سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیں تاکہ آنے والی ہر نیو ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملے. اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ کو کوئی بھی میچنگ دوپٹہ کے یا ڈریس پسند آئے تو آپ اسے آن لائن بائی بھی کر سکتی ہیں. آن لائن بائی کرنے کے لیے میں آپ کو کچھ ویب سائٹ مینشن کروا دیتی ہوں، جیسا کہ امیزون، دراز ڈاٹ پی کے، لائٹ ان دی باکس، برانڈ زیگو، ڈریس لیلی ڈاٹ کام اینڈ ڈریس اپ. فرینڈز، آپ ان تمام ویب سائٹ کے تھرو اپنے ڈریسز ایزیلی بائی کر سکتی ہیں. بائی کر کے آپ خود بھی ویئر کر سکتی ہیں اور کسی کو گفٹ بھی دے سکتی ہیں. اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ کو ڈفرینٹ کیٹیگری کے نئے نئے آئیڈیاز لینے ہوں تو کائنڈلی میرے چینل کو وزٹ کریں، وہاں آپ کو بہت سے نئے آئیڈیاز ملیں گے. ویلوٹ شارٹ شرٹس کے ساتھ جمع وار کے کیپری کے آئیڈیاز ہوں گے، ویلوٹ شارٹس کے آئیڈیاز ہوں گے، ڈفرینٹ جویلری کے آئیڈیاز ہوں گے، مدرز اینڈ ڈاٹرز کے میچنگ ڈریسز آئیڈیاز ہوں گے، پارٹی ڈریسز کی میکسز ہوں گی، برائڈل مہندی کے آئیڈیاز ہوں گے، برائڈل ڈریسز کے آئیڈیاز ہوں گے، ہوم کمنگ شارٹ اینڈ لانگ ڈریسز آئیڈیاز ہوں گے. اس کے علاوہ ویڈنگ ڈریسز کے ریلیٹڈ نئے نئے آئیڈیاز ہوں گے اور بہت کچھ ہوگا. ہر نیا آئیڈیا لینے کے لیے کائنڈلی میرے چینل کو وزٹ کریں. آئی ہوپ کہ آپ میرے چینل کو ضرور وزٹ کریں گے. تھینک یو سو مچ فرینڈس میری ویڈیو کو دیکھنے کے لیے. ویڈیو کو لائک کرنا، کمنٹ کرنا اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیں. تھینک یو سو مچ. اللہ پاک آپ کی ہر جائز دلی خواہش پوری کرے. آمین. آمین لکھ دیا کریں اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.